إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. آج کے اس مختصر درس میں انشاءاللہ کچھ باتیں آپ کے سامنے جو رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ عبادت پر ہم ثابت قدم کیسے رہیں. عبادت کے تعلق سے یا عبادت کرنے والوں میں دو مسئلے ہیں، دو پرابلم ہیں عبادت کرنے والوں میں. ایک تو یہ کہ عبادت کے بعد اس عبادت پر آدمی جم نہیں پاتا ہے، ٹک نہیں پاتا ہے، کچھ دن اس راہ پر چلتا ہے اس کے بعد اسٹاپ کر دیتا ہے، یا کچھ دور جانے کے بعد یو ٹرن لے لیتا ہے، چند دن دیندار تھا اور اس کے بعد پھر بے دین ہو جاتا ہے. ایک مسئلہ عبادت کرنے والوں میں یہ کہ وہ اپنی موت تک اس عبادت پر، اس دین پر، اس راستے پر جس پہ وہ چل رہا تھا دین کا، اس پہ جم نہیں پاتا ہے. تو ایک مسئلہ عبادت کرنے والوں میں جمنے کا ہے، اور دوسرا مسئلہ عبادت کرنے والوں میں جو پرابلم ہے یا جو غلطی ہے وہ یہ کہ عبادت کرنے کے بعد اس عمل کو مقبول بنانے کا مسئلہ ہے کہ اس کو مقبول بنا نہیں پاتے. عبادت تو کر لیا لیکن اللہ کے ہاں اس کو مقبول ہونے میں یا قبول ہونے کی جو شرطیں ہیں اس کو پوری نہیں کر پاتے. اور کوئی بھی عبادت قبول نہ ہونے کی جو بہت بڑی دو وجہ ہے، جن دو شرطوں کو لوگ پوری نہیں کر پاتے جس کی وجہ سے عبادت بیکار ہو جاتی ہے، اس میں ایک تو ریاکاری ہے، دکھاوا ہے کہ ایک بندہ اللہ کے بجائے مخلوق کے لیے عمل کرے. تو عمل تو کیا اس نے، دین کا عمل کیا، لیکن جو قبول ہونے کی شرط تھی وہ پورا نہیں کیا. اس نے پیسہ نکالا، فقیر کو دیا، تو ہاتھ فقیر کی طرف تھے لیکن دل مخلوق کی طرف تھا، کوئی دیکھ رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا ہے. تو اس نے نیکی کیا، عبادت کیا، لیکن قبول ہونے کی شرط پوری نہیں کیا. اور یہ بہت بڑی وجہ آج امت میں، جو عمل جس کی وجہ سے بڑے بڑے عمل بیکار ہوتے جا رہے ہیں، اور اللہ کے بجائے مخلوق کی تعریف، مخلوق میں شہرت، مخلوق میں نام، اس لیے نیکی کرنا. اور دوسری وجہ بدعت ہے جس کی وجہ سے نیکی کرنے کے بعد بھی بیکار ہو جاتی ہے. لیکن یہ دو جو پرابلم ہیں عبادت میں، ایک تو عبادت پر نہیں جم پانا، دوسرے عبادت کے بعد شرطوں کو پوری نہیں کرنا قبول ہونے کی. ہم پہلی جو بات دیکھیں گے آج، عبادت پر کیسے جما جائے یا عبادت پر لوگ جم نہیں پاتے کیوں. جو میں نے شروع میں آیت پڑھی، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو، اپنے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہا ہے، واعبد واعبد ربک، اے نبی آپ اپنے رب کی عبادت کریں، حتی یاتیک الیقین، یہاں تک کہ آپ کو آخری وقت آپ کا آ جائے، یعنی آپ کی وفات ہو جائے، آخری سانس تک آپ اللہ کی عبادت کریں. اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کو وہ بندہ پسند ہے کہ جس کی عبادت آخری سانس تک ہو. اللہ کو وہ دینداری پسند ہے کہ جس کی زندگی میں آخری وقت تک اس کی زندگی میں دینداری چھائی ہوئی ہو. چند دن دیندار ہو، اس کے بعد بے دین ہو جائے، اللہ کو ایسا بندہ پسند نہیں. اللہ کو ایسا بندہ چاہیے کہ جس کے ہر آنے والا، جس کا دن پہلے دن سے زیادہ وہ دیندار ہو. اس کی دینداری جو کل تھی، اگلا آنے والا دن کل سے زیادہ بڑھا ہوا دیندار ہو. ایسے بڑھتا دینداری میں چلا جائے،
یہاں تک کہ وہ آخری اس کا وقت آ جائے۔ ہر دن اس کی دینداری بڑھنی چاہیے، اللہ کو ایسا بندہ پسند ہے۔ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تمہاری موت اس حال میں آئے کہ تم فرما بردار بن کے مرو، اللہ کے وفادار فرما بردار، اس کے پابند بن کے مرو، تو اللہ کو ایسا بندہ پسند ہے۔ دینداری میں یا عبادت پر، ہم نے دیکھا ابھی عبادت کا ماحول تھا اور لوگوں میں عبادت کا جذبہ آیا، اتنا شوق پیدا ہوا، الحمدللہ بہت اچھی چیز تھی، لیکن جیسے وہ ماحول ختم ہوا عبادت ختم ہو گئی۔ کیا اب ایسے آدمی کو غور کرنا چاہیے کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں کچھ دن دیندار تھا، ابھی دینداری میری بند ہو گئی، تو میرا اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہوگا کہ ناراض ہوگا، کیا اللہ مجھے پسند کرے گا یا نہیں کرے گا، اس کو ذرا اپنا جائزہ لینا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معاملہ تھا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ کان اذا عمل، جب آپ کوئی عمل کرتے تھے، جب بھی آپ کوئی عمل شروع کرتے تھے، اثبتہ، ایک روایت میں ثبتہ، آپ اس عمل پر جم جاتے تھے، یعنی جب بھی کوئی عمل آپ شروع کرتے تھے آپ جم جاتے تھے۔ اصل دین میں جمنا ہے، نیکی سے زیادہ امپورٹنٹ نیکی پر جمنا ہے۔ ایک آدمی چند دن دیندار رہا، اس کے بعد بے دین ہو جائے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کچھ دن قرآن پڑھ لیا، اس کے بعد بند کیا تو سالوں بند رکھا، ایسا بندہ اللہ کو پسند نہیں، جمنا اصل ہے۔ ایک اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کہ سب سے اچھا عمل کون سا ہے، آپ نے کہا احب الاعمال الى اللہ ادومها وان قل، کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کون سا ہے، جس میں کنٹینیوٹی ہو، مسلسل والا عمل ہو، چاہے وہ تھوڑا ہو، اللہ کو ایسا عمل پسند ہے۔ ایک آدمی صرف فرائض پڑھتا ہے، جو فرض اللہ نے اس پہ کیا ہے، لیکن وہ کنٹینیو پڑھتا ہے، وہ بہت زیادہ نفلی عبادت نہیں کر پاتا ہے، لیکن جتنا کرتا ہے اس پہ پابند ہے، کبھی چھوڑتا نہیں ہے، اللہ کو ایسا عمل پسند ہے، تھوڑا ہی ہے لیکن وہ کنٹینیو ہے۔ ایک آدمی صرف ایک پیج قرآن پڑھتا ہے ڈیلی، بس ایک پیج، ایک رکوع پڑھتا ہے، لیکن ڈیلی پڑھتا ہے، ڈیلی پڑھتا ہے، ایسا بندہ اللہ کو زیادہ پسند ہے۔ آپ نے کیا فرمایا، اللہ کو وہ عمل زیادہ پسند ہے جو تھوڑا ہی ہو لیکن کنٹینیو ہو۔ ہمیں بھی یہی چیز اپنانا چاہیے۔ کیوں ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی عبادت پر جم نہیں پاتا ہے، اور جمنے کے لیے کیا چیزیں ضروری ہیں، آج کے درس میں اختصار سے چار پانچ باتیں میں بتاؤں گا آپ کو، کہ جس کی وجہ سے اگر ہم اس کو اپنے ذہن میں رکھیں تو ایک آدمی دین پہ جم سکتا ہے یا عبادت پر ٹک سکتا ہے، اگر اس کو اپنے ذہن میں پابندی سے برقرار رکھے تو۔ پہلی چیز جو عبادت پر جمنے کے لیے پہلی چیز ہے، وہ ہے سچی نیت۔ سچی نیت، پورا معاملہ جو بگڑتا ہے وہ نیت کی خرابی سے بگڑتا ہے۔ ایک آدمی دیندار جب بنتا ہے تو اس کی نیت کیا ہوتی ہے، یہ اصل جو ہے رول اس کی نیت کا ہوتا ہے۔ ایک آدمی، رمضان آیا، ایک آدمی سگریٹ چھوڑ دیا، بیڑی چھوڑ دیا، تمباکو چھوڑ دیا، یا ٹی وی گھر میں بند کر دیا، کپڑا اڑا دیا، اور جو بھی اس طرح کے کام تھے سب بند کر دیا اور نیکیاں کرنا شروع کر دیا، لیکن وہ جو یہ غلط کام بند کیا اور نیکی جو اسٹارٹ کیا اس کی نیت کیا ہے، اس کی نیت ہے رمضان تک۔ اس نے ٹی وی بند کیا رمضان تک کے لیے، اس نے سگریٹ چھوڑ دیا، لیکن اس کی نیت میں کیا ہے، رمضان تک کے لیے۔ اس نے ہر وہ غلط کام چھوڑ دیا جو کر رہا تھا، لیکن اس کی نیت میں ہے بس رمضان تک۔ اس لیے رمضان جانے کے بعد جیسے وقت گیا وہ فوراً ویسا ہی بن جاتا ہے جیسا رمضان سے پہلے تھا۔ کیوں ایسا ہوا؟ کیونکہ اس کی نیت ہی غلط تھی، اس کی نیت میں سوراخ تھا۔ اگر برتن میں سوراخ ہو تو پانی اس میں ٹکتا نہیں ہے، سب پانی نکل جائے گا۔ یہی حال ہماری نیتوں کا ہے، ہم جب نیکی شروع کرتے ہیں تو اس نیکی میں نیت جو ہوتی ہے اس کی ایک لیمٹ ہوتی ہے، لیمٹ ہوتی ہے، ایک وقت ہوتا ہے، دن طے ہوتے ہیں، ہم اس دن تک دیندار رہیں گے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دن دن طے کرتے ہیں، جمعہ جمعہ میں جمعہ کو تھوڑا دیندار بنوں گا، نہا دھو کے دودھا بن کے آ جاتا ہے،
کچھ لوگ ہوتے ہیں عید کی دن آتے ان کے ہاں دن طے ہے، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جن کے ہاں رات طے ہوتی ہے، شب برات آئی تو تھوڑا سا بالکل نہا دھو کر کے پوری رات جاگے گا، ایسے بہت شب معراج آ گئے تو حالانکہ ثابت نہیں ہے لیکن جاگے گا، اس کے ہاں رات بہت امپورٹنٹ ہے۔ کچھ لوگ رمضان، ہاں رمضان تو صحیح بات ہے امپورٹنٹ بہت ہے، لیکن اس کی نیت رمضان تک ہے بس۔ جیسے ایک آدمی جیل میں ہے اور وہ جیل میں، ٹھیک ہے بھائی ایک مہینہ صبر کر لو، رک جاؤ، اپنے آپ کو اسٹاپ کر لو، اس کے بعد تو آزادی ہے، تو یہ نیت ہے، اس کی نیت سچی نہیں ہے، کھوٹی نیت ہے اس کی۔ اس لیے کھوٹی نیت سے جب عبادت شروع کرتا ہے اور کھوٹی نیت لے کے جب وہ غلط عمل بند کرتا ہے تو وہ ٹک نہیں پاتا ہے، جیسے وہ دن گیا، وہ وقت گیا، واپس وہ بے دین ہو جاتا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ نیت ہے۔ ہم جب نیت کریں تو کیا نیت ہماری ہونی چاہیے؟ آخری سانس تک، میں یہ عمل شروع کر رہا ہوں، اللہ مجھے توفیق دے، میں اپنی آخری سانس تک کروں گا اس کو، یہ نیت ہوتی ہے سچی نیت۔ میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا ہے، اے اللہ تو مجھے توفیق دے، میں اپنی آخری سانس تک قرآن پڑھوں گا، نماز میری ایک بھی چھوٹے گی نہیں۔ تو ہم جب نیت پکی کریں، دیکھیے یاد رکھیے، سچی نیت آدھا عمل ہے، اس کو آپ یاد رکھ، سچی نیت آدھا عمل ہے، آدھا عمل آپ کا آسان ہو جاتا ہے سچی نیت ہوتی ہے، شیطان کا اس میں کم پاور کمزور ہو جاتا ہے آدمی جب پکی نیت کرتا ہے۔ آپ دیکھیے ایک آدمی رمضان میں، ایک آدمی رات میں سوتا ہے اور وہ پوری سچی نیت کر کے سوئے، مجھے فجر کی نماز جماعت سے پڑھنی ہے۔ دیکھیے سچی نیت کر کے اگر سوتا ہے، عزم، ایک دم پکا ارادہ، انشاءاللہ اٹھ جاتا ہے وہ، کیوں؟ اس نے رات ہی سے پورا پکا ارادہ بنا کے سویا تھا۔ نیت کرنے سے آدھا عمل آسان ہو جاتا ہے۔ اور ایک آدمی سویا ہے، کوئی اس کی نیت نہیں ہے کہ جماعت پانا ہے، وہ پہنچنا ہے، نیت بس سو گیا، تو نیت کیا ہی نہیں اس نے، وہ ارادہ، وہ حوصلہ ہے ہی نہیں ہے، تو سویا رہ جاتا ہے۔ نیت کر لینے، پکی نیت انسان کو عمل پہ کھڑی کر دیتی ہے۔ پہلی چیز ہے عبادت میں سچی نیت۔ اللہ فرماتا ہے، اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب، اللہ جس کو چاہتا ہے اپنے راستے کی طرف چن لیتا ہے، اور اللہ ہدایت اس کو دیتا ہے جو اس کے راستے کی طرف بڑھتا ہے، خود لپکتا ہے، خود آگے بڑھتا ہے۔ تو پہلے ہماری طرف سے پہل ہونی چاہیے، مجھ کو کرنا ہے اس کو، میری نیت ہے میں آخری وقت تک کروں گا، پہلے ہماری طرف سے ہو تو اللہ کی طرف سے ہدایت آتی ہے۔ اللہ زبردستی ہدایت نہیں دیتا ہے، اللہ کسی کو زبردستی لا کے دین کے راستے پہ ڈالتا نہیں ہے، اللہ کا قاعدہ ہے، تم جیسا کرو گے وہ تمہارے لیے آسان ہوگا، تم بڑھو گے ہم تم کو اور آسان کر دیں گے۔ تو پہلے ہماری نیت، ہم نیت میں غریب ہیں، اس لیے عمل میں کمزور ہیں۔ ہماری نیت بہت پکی ہونی چاہیے دین کے لیے اور عبادت کے لیے، پہلی چیز۔ نمبر دو، دوسری چیز جو عبادت پر جمنے کے لیے ایک انسان کے لیے ضروری ہے، وہ ہے اللہ سے دعا مانگنا، دعا کرنا۔ اس کو یاد رکھیے کہ بڑے سے بڑا عمل ہو یا چھوٹے سے چھوٹا عمل ہو، کتنا بھی ایزی عمل ہو، اگر اللہ کی توفیق نہ ہو وہ عمل اس کے لیے مشکل بن جائے گا، اور بڑے سے بڑا پہاڑ کے برابر عمل ہو، اللہ کی توفیق مل جائے، وہ عمل آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ کی توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہوتا ہے، اس لیے عبادت پر جمنے کے لیے دوسری چیز ہے وہ اللہ سے مانگنا، اللہ کو بولنا پڑے گا، اللہ سے کہنا پڑے گا، مانگنا پڑے گا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا بعد اذ ہدیتنا، اے اللہ ہدایت دینے کے بعد میرے دل میں ٹیڑھا پن پیدا نہیں کرنا، اللہ تو نے ہدایت دے دیا ہے مجھ کو، دین کے راستے پہ آ گیا ہوں، قرآن کی تلاوت کر رہا ہوں، پنجوکتا نمازی بن گیا ہوں، ربنا لا تزغ قلوبنا، دل کو ٹیڑھا نہیں کرنا، کیونکہ دل اصل ہے انسان کی زندگی میں۔ جیسے گاڑی ہے، گاڑی پوری گاڑی وہیں مڑ جاتی ہے جہاں اسٹیئرنگ گھومتی ہے، اسٹیئرنگ جیسے گھومتی ہے گاڑی اپنے آپ گھوم جاتی ہے، ایسے انسان کی زندگی وہیں مڑ جاتی ہے جہاں اس کا دل مڑتا ہے، اگلا قدم وہیں جائے گا جہاں اس کا دل جائے گا۔ اس لیے انسان کی زندگی میں دل سب سے اہم ہے، ربنا لا تزغ قلوبنا، یہ دعا مانگنا پڑے گا بار بار اللہ سے، ربنا لا تزغ قلوبنا۔ ہم بتائیں کتنا ہم نے مانگا ہے رمضان میں، کتنے لوگوں نے یہ مانگا ہے، اللہ اب میں دین پہ آ گیا ہوں، ذرا اب میرے دل کو ٹیڑھا پن نہیں کر، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، وہاب، اللہ تو ہی دینے والا، عطا کرنے والا تو ہی ہے۔
تو یہ جو دعا ہے اس کے علاوہ بہت ساری دعائیں ہیں، آدمی اپنی زبان میں مانگے، اللہ مجھے دین کے راستے پہ جمع کے رکھ، مجھے دین کے راستے پہ پابند، میرے دل میں ٹیڑھا پن پیدا نہیں کرنا۔ تو یہ جو ہے اللہ کو بولنا پڑے گا۔ آپ بتائیے آدمی اللہ سے کیا کیا مانگ لیتا ہے لیکن دین پر جمنے ثابت قدمی کی دعا نہیں مانگ پاتا ہے۔ اس لیے کیا ہوتا ہے، جب اللہ کی توفیق نہیں ہوتی ہے وہ آدمی پھر جاتا ہے۔ اللہ سے مانگیں، اللہ سے بولیں، اور جب تک اللہ سے نہیں بولیں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہل ہونے والی نہیں ہے۔ اس کو یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ اس وقت تک اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک قوم خود بدلنا نہ چاہے، اللہ کا قاعدہ ہے۔ تو یہ جو ہے دوسری چیز، آپ دیکھیے اللہ کے نبی وسلم، ہمارے نبی وسلم جو خود دین پر تھے، آپ کیا کہتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ایک روایت میں ہے یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک طاعتک، اے اللہ میرے، اے دلوں کے الٹ پلٹ کرنے والے، میرے دل کو اپنی اطاعت پر، اپنی فرما برداری پر جمع کے رکھ۔ آپ بتائیے نبی جو آلریڈی دین پر جمے ہوئے تھے، لوگوں کو جمانے آئے تھے، وہ اللہ کو بول رہے ہیں اور ہم نہیں بول رہے ہیں، یہ بہت افسوس کی چیز ہے۔ آج ہم عبادت کے لیے اللہ کی توفیق کے محتاج ہیں، اس کو یاد رکھیے۔ کتنے لوگ ہیں جو اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا نہیں پاتے، کیوں؟ اللہ کی توفیق نہیں ہے۔ توبہ نہیں کر پاتے، کیوں؟ اللہ کی توفیق نہیں ہے۔ کتنے لوگ سر اللہ کی بہت بڑی بڑا احسان ہے کہ ہم روزانہ مسجد میں آتے، اس پہ اللہ کا شکر کرنا چاہیے، اللہ تو نے توفیق دیا تو ہم آتے ہیں، ورنہ کتنے لوگ ہیں جن کے ہاتھ ہیں، پیر ہیں، سب کچھ ہے، ہٹے کٹے ہیں، لیکن تیرے سامنے جھک نہیں پاتے ہیں۔ اللہ تیرا احسان ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے، ہم سمجھ نہیں پاتے کہ اللہ اگر توفیق چھین لے، ایک بندہ گناہوں پہ گناہ کرے توبہ نہیں کر پاتا ہے اور مر جاتا ہے۔ اس لیے بہت اہم چیز ہے دعا، اللہ سے مانگیں، اے اللہ توفیق دے آخری سانس تک تیری عبادت کرنے کی۔ نمبر تین، تیسری چیز ہے جس سے عبادت آسان ہوتی ہے، جمنا آسان ہوتا ہے، وہ ہے ہر عمل کی فضیلت پر دھیان دینا اور اس کو سمجھنا، فائدے پر نظر رکھنا، اس عمل کا کیا فائدہ ہے۔ اب بتائیے دنیا میں ایک انسان، دنیا کے معاملے میں آج ایک آدمی چاہے بارش ہو، دھوپ ہو، سردی ہو، گرمی ہو، کچھ بھی ہو، کام پہ کیوں جاتا ہے؟ کبھی کام پہ جانے کے لیے الارم رکھتا، یعنی اس کو جگانا نہیں پڑتا، اذان نہیں ہوتی ہے، اٹھو بھائی کام پہ چلو، ہوتا ہے اذان کبھی ہوتی ہے، لیکن برابر ایک آدمی آفس میں دکان پر پابندی سے کیوں جاتا، اتنی پابندی کیوں ہے؟ اگر بارش آ گئی تو رین کوٹ لیتا ہے، ہاں چھتری لیتا ہے، لیکن برابر ٹائم پہ جاتا ہے، کچھ اس کو جگانے کی ضرورت نہیں، برابر اٹھ کے جاتا ہے۔ کیوں ایسا؟ اس کو پتا ہے کہ ایک مہینے کے بعد جو ملنے والا بہت قیمتی ہے، سیلری جو تنخواہ ملی بہت قیمتی ہے، اس کو پتا ہے، اس کو پیسے کی قیمت معلوم ہے، اس لیے عمل آسان ہو جاتا ہے۔ ایک انسان کو جب کسی چیز کی قیمت معلوم ہوتی ہے تو مشقت آسان ہو جاتی ہے، بھاگنا آسان ہو جاتا ہے، بلکہ بھاگنے میں اور لذت ملتی ہے، اور لذت پیدا ہے، کیا مل، کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ جا رہا ہوں جو اس کے بعد کیا ملنے والا ہے۔ تیسری چیز جو ہے دین پہ جمنے کے لیے، ہم ہر عمل پہ اس کا فائدہ ذہن میں رکھیں، کیا ملنے والا ہے۔ آپ بتائیں ایک آدمی کو معلوم ہو جائے، ایک بار نبی نے کیا فرمایا، سبحان اللہ بولنا زمین و آسمان کے بیچ کے خلا اسپیس کو بھر دیتا ہے، ایک بار سبحان اللہ بولنا جنت میں ایک درخت لگتا ہے۔ ایک آدمی کو معلوم ہے، وہ بستر پہ پڑا ہے، وہ بیٹھے بیٹھے کتنی نیکیاں کر سکتا ہے، کیوں؟ اس کو فضیلت معلوم ہے، اس کو پتا ہے کہ اتنا بولنے سے کیا، بول الحمدللہ بولنے سے اللہ کے ترازو میزان، پورا میزان بھر جاتا ہے، اس کو پتا ہے، اور جنت میں ایک درخت لگتا ہے، اس کو فضیلت۔ جب انسان کو عمل کی اہمیت معلوم ہوتی ہے تو اس کے لیے عمل آسان ہوتا ہے۔ آپ بتائیے ایک آدمی بچہ ہے، جب وہ کالج جاتا ہے، اسکول جاتا ہے تو بھاگتا ہے، یہاں وہاں جا کے گپ شپ کر کے ٹائم پاس گھر پہ چلا آتا ہے، اچھی طرح نہ کالج جاتا ہے نہ اسکول جاتا ہے، لیکن وہی لڑکا بڑا ہونے کے بعد جب اس کو جاب لگنے لگتا ہے، اور جاب لگنے میں انگلش بولنا شرط ہو جاتا ہے، پکا انگلش آنی چاہیے، تو اب تو اس نے پڑھائی اچھے سے نہیں کیا ہے، اب جاب کے لیے وہ برابر جا کر کے کوچنگ کر کے ایکسٹرا کلاس کر کے جو ہے انگلش سیکھتا ہے، پر جب پڑھائی کر رہا تھا تو بھاگ رہا تھا،
لیکن اب جاب جب لگنے والی ہے اور جاب کے لیے انگلش بولنا شرط ہے تو اب برابر جا کے پیسہ بھی بھرتا ہے اور اس کے بعد انگلش سیکھتا ہے، ٹائم پہ جا کے پابندی سے سیکھتا ہے۔ کیوں بھائی؟ ٹائم سے جا رہا ہے، پیسہ بھی دے رہا ہے، وقت برباد کر رہا ہے۔ کیوں؟ اس کو معلوم ہے اس کے بغیر جاب لگنے والی نہیں۔ ایک انسان کو جب کسی چیز کی قیمت معلوم ہو جاتی ہے تو عمل آسان ہوتا ہے۔ اس لیے ہمارے دین نے، ہماری شریعت نے، اللہ تعالیٰ نے، نبی نے ہر عمل پہ اس نیکی کا اجر بتایا ہے۔ یہ کرو گی یہ ملے گا، یہ کرو گی یہ ملے گا، اس پر یہ ہے، اس پر کیوں بتایا؟ تاکہ بندے کے اندر حرص پیدا ہو، لالچ پیدا ہو۔ ایسا نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ آپ بتائیے، ایک آدمی جاتا ہے اپنے باڈی کو بنانے کے لیے، جسم بنانے کے لیے، جا کر کے کلب میں جا کر کے پورا جو ہے ایکسرسائز کرتا ہے، بڑے بڑے وزن اٹھاتا ہے، آج 10 کلو، کل 20 کلو، اور ہر دن جب اس کا وزن بڑھتا ہے تو خوش ہوتا ہے۔ بھائی اتنی تکلیف کیوں اٹھاتا ہے؟ گھر میں ابا بولتے ہیں ذرا یہ چکی پہ آٹا دے آؤ، گیہوں دے، نہیں جاتا ہے۔ گھر پہ گیہوں، گھر والا بولتا ہے گیہوں ذرا دے آؤ چکی پر، وہی بیٹا نہیں جاتا ہے، اور وہاں جا کے 50-50 کلو اٹھا رہا ہے۔ کیوں اٹھا رہا ہے بھائی؟ کیوں وہاں اتنی محنت کر کیوں رہا ہے؟ اتنی محنت کر رہا ہے وہ روزانہ اپنا، جی ہاں میرا ہیلتھ بڑھ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کو یہ اٹھانے سے میری جسم کا جو ہیلتھ ہے، جو میرے جسم اس کا طاقت بڑھے گی، وہاں اس کو فائدہ معلوم ہے، اس لیے بھاگ رہا ہے، برابر ٹائم پہ جا رہا ہے، پیسہ بھی دے رہا ہے، وزن اٹھانے کے لیے پیسہ دے رہا ہے۔ ایک انسان کو جب کسی عمل کی قیمت معلوم ہوتی ہے کیا ملے گا بعد میں، تو اس کے لیے وہ تکلیف بھی آسان ہو جاتی ہے، مشقت بلکہ اور مزہ آتا اس کو۔ اگر 5 کلو بڑھ گیا ایک دن تو اور خوش ہوتا، ہاں آج میں نے بڑھا دیا، کل میں نے 25 اٹھایا تھا، آج 30 کر دیا، وہ تکلیف پہ خوش ہوتا ہے۔ کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ اس کو معلوم ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہے۔ اس لیے تیسری چیز ہے کہ ہم ہر عمل پر اس کی قیمت دیکھیں۔ فَأَمَّا مَن ثَقُلَت مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ، اور بہت ساری آیتیں۔ بہرحال یہ جو ہے یہ بہت اہم چیز ہے، اس کو یاد رکھیں ذہن میں، اور ہر عمل پہ کیا ملنے والا اس کو یاد رکھیں۔ آپ بتائیے، فجر میں اگر ایک آدمی کو رات میں، یہ مثال ہے، اس سے پہلے میں نے دیا تھا، ایک آدمی کو رات میں 2 بجے 3 بجے اگر اس کو فون آئے، اس کو فون آ جائے 3 بجے کہ آ جاؤ تمہارا پیسہ ریڈی ہے، لے کے جاؤ، 2 لاکھ 4 لاکھ 1 لاکھ، جلدی آؤ لے کے جاؤ۔ آدمی 3 بج رہا ہے 4 بج رہا ہے، برابر اٹھے گا، سویا ہے، سویا ہوا آدمی ہے، لیکن برابر اس کی نیند پھٹافٹ ختم ہو جائے گی، اٹھے گا، کپڑا پہنے گا اور فٹافٹ گاڑی لے گا، نہیں تو رکشہ پر کچھ بھی کرے گا، بھاگے گا۔ یہ اتنی حرکت اس کے اندر کیوں آئی؟ اور وہی آدمی ہے، سویا ہے، فجر میں مؤذن کی اذان کان میں جا رہی ہے، حی علی الصلاہ، آؤ نماز کے لیے، تو نہیں آ رہا ہے۔ ادھر ایک فون کیا اس نے تو بھاگ کے جا رہا ہے، ایک فون پہ برابر اٹھ کے کپڑا پہن کے رکشہ کر کے بھاگ رہا ہے، اور یہ مؤذن روز بلاتا ہے یا نہیں آ رہا ہے، وہاں جا رہا ہے یا نہیں آ رہا، کیوں؟ اس لیے کہ اس کی نظر میں اس کی قیمت زیادہ ہے، وہ جانتا ہے کہ وہ جو 1 لاکھ 1 پیٹی 2 پیٹی ملنے والا ہے اس کو زیادہ امپورٹنس سمجھ رہا ہے، یہاں اس کی قیمت نہیں معلوم اس کو، اس کی قیمت مرنے کے بعد معلوم ہوگی، اس کی قیمت مرنے کے۔ ایک انسان کو جب قیمت معلوم ہو جاتی ہے تو عمل آسان ہوتا ہے۔ اس لیے دین پر جمنے کا تیسرا جو سبب ہے وہ کیا ہے؟ ہم دین کے ہر عمل پہ اس کا فائدہ ذہن میں رکھیں۔ میری ایک نماز گئی، میرا کتنا گھاٹا ہوا، میرا ایک فجر گئی، کتنا گھاٹا ہوا۔ جس نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لیا، نبی نے فرمایا کہ وہ پورے دن بھر کے لیے اللہ کی ضمانت میں آ جاتا ہے، اللہ کی ضمانت مل جاتی ہے، اس کی سیکیورٹی اللہ کے ذمہ ہو جاتی ہے، اس کو کوئی کچھ نقصان نہیں کر سکتا ہے، یہ اللہ کے نبی کا وعدہ ہے۔ اب یہ جس کو قیمت معلوم ہو جائے کہ اگر میری فجر گئی، جماعت سے گئی، تو اب وہ جو نبی کا وعدہ ہے پورے دن بھر کے لیے اللہ کی ضمانت مجھے نہیں ملی، تو اب مجھے کچھ بھی ہو سکتا ہے، شیطان بھی حملہ کر سکتا ہے، دشمن بھی حملہ کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ کی سیکیورٹی میں نکل گیا۔ تو یہ جب انسان کو معلوم ہوتا ہے تو بھاگ کے آتا ہے، مجھے سیکیورٹی اللہ کی چاہیے، پورے دن بھر کے لیے چاہیے میرے کو۔ تو یہ بہت اہم چیز ہے، عمل پہ فضیلت کو ذہن میں رکھنا۔ نمبر 4، چوتھی چیز ہے جس سے عمل پہ ٹکنا آسان ہوتا ہے، وہ ہے کہ ہم کو جب بھی نیکی کا موقع ملے تو ہم نیکیوں کو ٹالے نہیں، نیکیوں کو کبھی ٹالے نہیں۔
نیکیاں ٹالنا یہ نہ کرنے کا سبب بنتا ہے، یا نیکیوں سے دوری کا سبب بنتا ہے نیکی ٹالنا۔ نیکی کو ہم کبھی بھی ٹالے نہیں۔ آج ایک انسان جب ایک نیکی کو ٹال دیتا ہے تو اگلا قدم اس کے لیے اور مشکل بن جاتا ہے۔ اگر دین پہ جمنا ہے تو ہمیں کبھی بھی نیکی کو ٹالنا نہیں چاہیے، جیسے موقع ملے فوراً کرنا چاہیے۔ اب بتائیں، ایک آدمی ہے سیڑھی پہ، پہلی سیڑھی پہ چڑھنا ہے، اب پہلے پہ ہی نہیں چڑھ رہا ہے، چڑھ ہی نہیں رہا ہے، تو اگلی سیڑھی اس کے لیے اپنے آپ مشکل ہے، لیکن پہلے پہ چڑھا تو اگلی سیڑھی آسان ہو جاتی ہے۔ یہی معاملہ دین کا ہے، جب بھی ہم کو موقع ملے ہم نیکی ٹالے نہیں۔ آج بہت سا مثال کے طور پہ ایک آدمی ہے، آپ دیکھیے کہ نیکی ٹالنے سے نقصان کیا ہوتا ہے۔ اذان ہوئی، آدمی دیکھتا ہے ٹھیک ہے ابھی 15 منٹ باقی ہے، 15 منٹ باقی ہے جماعت ہونے میں، 10 منٹ باقی ہے جماعت ہونے میں، بیٹھا ہے بات نہیں کر رہا، ابھی جا رہا ہوں، ابھی جا رہا ہوں، ٹھیک ہے ابھی جا رہا ہوں۔ وہ ابھی وہ جماعت ختم ہو جاتی ہے اور بیٹھا رہتا ہے، بعد میں ارے جماعت ختم ہوگی، بھاگ کے آ کر کے اکیلے پڑھ لیتا ہے۔ کیوں نقصان ہوا اس کا؟ اس نے نیکی ٹالنے کی وجہ سے کیا ہوا؟ اس کی جماعت گئی۔ کتنے لوگوں کی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی دیکھتا ہے ابھی ٹائم ہے، لیکن وہی آدمی اذان ہوئی سب چھوڑ دیا، بند سب چھوڑ، اور بھاگ کے جب آتا ہے تو وہ نیکی اس کی ضائع نہیں ہوتی ہے، وہ پا جاتا ہے۔ نیکی ہم زندگی میں کبھی ٹالے نہیں، جیسے اللہ ہم کو موقع دے فوراً اس کو کریں۔ اگر ہم نے ٹال دیا، ایک نیکی ٹالنا اگلی نیکی کے ٹالنے کا سبب بن جاتا ہے۔ آپ بتائیے، آپ ایک دن قرآن نہ پڑھیے، آپ ایک دن قرآن نہ پڑھیں، وہ اگلے دن اور سستی پیدا ہوتی ہے، پھر اگلے دن اور، وہ آپ کر کی زندگی ہے۔ یہ انسان کا نفس اور شیطان دو دشمن ہیں، ایک باہر کا ایک اندر کا، ایک شیطان اور نفس، یہ ہمیشہ انسان کو سست کرتے عمل پہ۔ ہمیشہ ذہن میں رکھنے کا، نیکی کا موقع ملا فوراً کرنے کا۔ اللہ نے توفیق دیا، پیسہ دیا، عمرہ کرنے کا، جانے کا، حج کا موقع، جانے کا، ٹالنا نہیں کبھی بھی۔ اگر ٹالے شیطان سست کرتا چلا جائے گا، کوئی نہ کوئی ذہن میں ریزن پیدا کر دے گا، کوئی سبب پیدا کر دے گا، یہ ہو جائے کچھ اور ہو جائے گا، آدمی نہیں جائے گا۔ اس لیے کبھی نیکی کو ٹالے نہیں، اگر دین پہ جمنا ہے تو ایسا کر کے دیکھیے، آدمی اور بڑھتا چلا جاتا ہے دین پہ، اگر ٹالتا نہیں ہے تو۔ اور ہمیشہ ذہن میں وہ تین صحابی کا واقعہ یاد رکھیے، وہ تین صحابی جنہوں نے نیکیاں ٹال دیا تھا، کیا ہوا تھا اللہ کی طرف سے؟ آپ رمضان میں سنے ہوں گے خلاصے میں، ہاں سورۃ توبہ میں، سورۃ توبہ جن کے لیے پوری سورۃ توبہ اتری ہے، وہ تین صحابی مخلص لوگ، تین صحابی ہیں، لیکن بس غزوہ تبوک میں جانا تھا، سارے صحابہ نکل گئے، نبی نکل گئے، یہ تینوں بھی، ان کی بھی نیت تھی جانا ہے، نیت خراب، جانا ہے، کل جائیں گے، کل نکل جائیں گے، ٹھیک ہے کل جائیں گے، ہمارے پاس سواری ہے، ابھی قافلہ جا رہا ہے، ابھی پہنچے گا، 10 دن میں 15 دن میں پہنچے گا وہاں پر، ہمارے پاس تیز سواری ہے، ہم جلدی سے پہنچ جائیں گے، کل۔ وہ کل کیا ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک سے واپس آ گئے، اور یہ جانی پہ، جب آدمی کل تو دیکھتا ہے اب تو زیادہ ٹائم ہو گیا، اب جانے کوئی فائدہ نہیں۔ تو یہی حال ہوا، اللہ کی طرف سے کیا ہوا؟ 50 دن تک بائیکاٹ، 40 دن تک پورے سماج سے بائیکاٹ، پھر 10 دن اپنی بیویوں سے بائیکاٹ، پورے 50 دن تک کوئی ان سے بات چیت نہیں، سب ختم۔ 50 دن کے بعد توبہ قبول ہوئی۔ اتنی بڑی سزا کیسے ملی؟ کیوں عمل سے محروم ہوئے؟ صرف ٹالنا، نیکی ٹال دینے سے بعد میں شیطان کچھ نہ کچھ، نفس انسان کو سست کر دیتا ہے، نیکیاں ہم ٹالے نہیں۔ اللہ جیسے ہم کو توفیق دے فوراً کر لیں، یاد رکھے اس کو۔ ایسے ہی ایک چیز اور ہے جس سے انسان دین پہ جم سکتا ہے، وہ ہے انسان اپنے نفس کو زبردستی دین پہ ڈالے۔ اس کو یاد رکھیے، ہر انسان کے اندر ایک جنگلی جانور ہے، وہ کیا ہے؟ اس کا نفس ہے۔ آپ اپنے نفس کو یہ سمجھیں، وہ شرارتی غلام ہے۔ جیسے آپ کے پاس کوئی غلام ہے، نوکر ہے، اور وہ نوکر بہت شرارتی ہے، اگر آپ اس کو دبا کر کے، ڈانٹ ڈپٹ کر کے اس کو اپنے انڈر میں نہیں رکھیں گے تو کل وہ آپ کی کرسی بیٹھے گا، وہ آپ کی کرسی پہ جا کے بیٹھ جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ شرارتی ہے، آپ کو زیر کر دے گا وہ۔ تو آدمی کیا کرتا ہے؟ شرارتی غلام کو ہمیشہ ڈانٹ ڈپٹ کے کنٹرول میں رکھتا ہے۔ ایسے ہر انسان کے اندر اس کا نفس جو شرارتی غلام ہے،
شرارت بہت شرارتی ہے، ہمیشہ اس کو لذت میں لے جاتا ہے، آرام آرام لذت، اور لذت کی چاہت میں انسان آخرت کی لذت کو ختم کر دیتا ہے۔ اس لیے کیا کرنا پڑتا ہے، اگر آدمی دین پہ جمنا چاہتا ہے تو اپنے نفس کو زبردستی دین پہ ڈالے۔ نفس، آدمی سویا ہے رات میں، نرم نرم بستر ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، یا موسم بہت اچھا ہے، سہانا ہے، اے سی میں خوش ہو رہا ہے، اٹھنے کی دل نہیں کہتا، کون بولتا؟ نفس۔ ارے سو، نفس ہمیشہ لذت چاہتا ہے، اس کو یاد رکھو، نفس ہمیشہ آرام اور لذت دو چیز چاہتا ہے۔ اب یہ لذت اور آرام جو نفس بول رہا ہے، اس نفس کے جو ہے گردن پہ پیر رکھ کر کے ہم کو آگے بڑھنا پڑے گا، تب ہم دین پہ جم پائیں گے۔ نفس کبھی آپ کو کھڑا نہیں کرے گا، نماز پڑھنے چلو، اٹھو چلو، نہیں بولے گا۔ نفس کبھی آدمی کا بھلا نہیں چاہتا ہے۔ نفس، ان نفس لامارہ بالسوء، نفس ہمیشہ گناہوں پر ڈالتا ہے انسان کو۔ اس لیے یہ پانچویں چیز ہے کہ ایک انسان اگر دین پہ جمنا چاہتا ہے، اپنے نفس سے لڑنا پڑے گا۔ المجاہد من جاہد لنفسہ، سب سے بڑا مجاہد کون ہے؟ جو اپنے نفس سے جہاد کرے۔ جو آدمی اپنے نفس کو کنٹرول میں نہیں کر سکتا ہے، وہ باہر بڑے بڑے اور بڑی بڑی چیزیں کیا کنٹرول کرے گا؟ اپنے نفس کو ہرانا پڑے گا، اپنے نفس کو کچلنا پڑے گا، اور جیسا طریقہ نبی نے بتایا ویسا کچلنا پڑے گا۔ جیسا بتایا ایسا، اپنی منمانی کوئی طریقہ نہیں نکالنے کا، جیسا صوفیوں نے نکالا، ہاں تو ویسا نہیں کرنا ہے۔ تو نفس، یہ پانچویں چیز ہے کہ نفس کو ہمیں ڈالنا پڑے گا عبادت پہ۔ اگر نفس بولتا ہے یہ کرو، اس کے الٹا کرنا ہے، ہمیشہ اس کو الٹا کرنا ہے۔ اور اللہ نے جو رمضان کا مہینہ اللہ دیتا ہے، دیا تھا، وہ اسی غلام کو کنٹرول کرنے کے لیے دیا تھا۔ اس کو یاد رکھیے، یہ ایک غلام ہے، یہ نفس ہے، شرارتی جانور ہے، اس کو ایسا باندھ دو رسی سے کہ 11 مہینہ تم کو گناہوں میں لے کے نہ جا پائے۔ یہ نفس ہے، سب سے زیادہ انسان برباد ہوتا ہے، شیطان سے زیادہ برباد ہوتا ہے اپنے نفس سے۔ شیطان تو کبھی مان لیجیے نہیں بھی آیا، چھٹی پر ہے، چلا گیا ادھر ادھر، تب بھی اس کے پاس ایک دشمن ہے، اس کا نفس ہے، ہمیشہ اس کو کنٹرول میں کرنا پڑے گا۔ وہ جانور ہے، دیکھو جنگلی جانور ہے، اب جنگلی جانور ہے، آدمی پکڑ کے اس کو لے کے آیا پبلک میں دکھانے کے لیے، بھالو ہے، کچھ بھی ہے، لا کے چھوڑ دیا، تو وہ کیا کرے گا؟ پبلک کا کتنا نقصان کرے گا۔ لیکن وہی جانور کو اگر جنگل سے پکڑ کے لا کے ٹرینڈ کرے، خوف سکھایا، کئی مہینے ٹرینڈ کیا، اب جب اس کو پبلک میں لے کے آتا ہے تو وہی بھالو، وہی جو بھی ہے، وہ برابر پبلک میں کھڑا ہے، کچھ نہیں بولتا ہے، بلکہ وہ دکھاتا ہے اس کو، ایک سرکس والا، ایک جان، اس کو پبلک میں لے کے آیا ہے، اور پبلک کا نقصان نہیں کرتا ہے، کیوں؟ ٹرینڈ کیا ہے۔ ایسے ہر انسان کو اپنے نفس کو ٹرینڈ کرنا پڑے گا، اس جنگلی جانور کو اتنا ٹرینڈ کریں کہ یہ سر نہ اٹھا پائے، نقصان نہ پہنچا پائے۔ پانچویں چیز ہے، یہ چند باتیں ہیں جس کو آپ ذہن میں رکھیں، اور اس میں کئی باتیں ہیں، لیکن اختصار سے درس جو ہے، اختصار کی وجہ سے میں نے 4-5 پوائنٹ لیا ہے میں نے، تو یہ اتنی باتیں کافی ہیں جو ہے۔ جو نمبر ایک جو میں نے بتایا، ایک بار میں اس کو سمرائز ریویژن کرتا ہوں کہ ایک انسان دین پہ جمنے کے لیے کچھ چیزیں دھیان دے۔ نمبر ایک، پہلی چیز کیا ہے؟ ہاں، نیت۔ نیت مطلب زبان سے بولنا ہے، میں نیت کرتا ہوں دین پہ جمنے کی، ایسا سچی نیت، مجھے آخری سانس تک دین پہ جمنا ہے، یہ نیت۔ میں یہ عمل کر رہا ہوں نا، میں 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھ رہا ہوں، جماعت سے پڑھ رہا ہوں، میں انشاءاللہ، اللہ تعالی نیت کرے، انشاءاللہ میں اپنی آخری سانس تک، موت تک میں جماعت سے نماز نہیں چھوڑوں گا، الا کہ کوئی مجبوری آ گئی، لیکن یہ نیت، میں یہ عمل کر رہا ہوں، موت تک کروں گا، ایسی نیت۔ نمبر دو کیا ہے؟ دعا، اللہ سے بولیں، کیوں؟ اللہ کی توفیق نہیں تو نیت کتنی بھی اچھی ہو، ہاں اللہ کی توفیق نہیں تو کیا ہو جائے گا؟ فیل ہو جائے۔ اللہ کو بولنا پڑے گا، اللہ سے مانگنا پڑے گا، ہاں اللہ مجھے دین پر، ہدایت پر جمع کے رکھ۔ نمبر تین کیا ہے؟ ہاں تیسری چیز کیا ہے جس سے دین پہ جمنا آسان ہوتا ہے عبادت پر؟ وہ کیا ہے؟ ہر عمل پہ اس کا فائدہ کیا ہے؟ فائدہ جب ذہن میں ہوتا ہے تو عمل ایزی ہو جاتا ہے، آسان ہوتا ہے، کیونکہ پانا ہے، اس کو پانا ہے۔ تو ہر عمل پہ فائدہ، ہر نماز پہ کتنا فائدہ ہے، وہ بھاگنا۔ اور نمبر چار، چوتھی چیز کیا ہے؟ عمل کو ٹالے نہیں، کبھی عمل کو ٹالنا نہیں چاہیے، جیسے موقع ملے کر لیں۔ پانچویں چیز کیا ہے؟
اپنے نفس کو ٹرینڈ کریں، نفس کو کچلیں، نفس کے خلاف جائیں، جو نفس کہہ رہا ہے اس کے الٹا کریں، اس کے الٹا کریں۔ نفس کہہ رہا ہے ایسا کرو، نہیں ایسا کرنے کا، نفس بول رہا ہے چلو وہاں پر نہیں جائیں گے، یہاں جائیں گے، ایسا نفس کے خلاف۔ اور ایک آخری بات، بس آخری بات یہ کہ ہم اپنے پورے دن کو عبادتوں میں بانٹ دیں۔ دیکھیے، کسی انسان کو نماز پڑھنا زیادہ اچھا لگتا ہے، لیکن کسی انسان کو نماز جو ہے قرآن پڑھنے میں زیادہ مزہ آتا ہے، کسی انسان کو روزہ رکھنے میں زیادہ اچھا لگتا ہے۔ انسان، اللہ نے انسان کو الگ الگ بنایا ہے، اور انسان، ہر انسان کو الگ الگ عبادت میں زیادہ مزہ آتا ہے، کسی کو زیادہ اس میں اچھا لگتا ہے، کسی کو۔ تو انسان اپنے دن بھر کو الگ الگ عبادتوں میں بانٹ دے، بانٹے۔ جو فرض ہے وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، وہ تو کرنا پکا کرنا ہے، لیکن فرض کے علاوہ اپنے پورے دن کو عبادتوں میں بانٹنا چاہیے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، آدمی ایک ہی عبادت میں اکتا جائے گا۔ مان لیجیے مثال کے طور پہ، فرض پڑھنے کے بعد ایک آدمی سوچتا ہے کیا کروں، تو کوئی آدمی نفل پڑھ رہا ہے، پڑھ رہا ہے، کتنا پڑھے گا وہ، اکتا جائے گا۔ ایک آدمی قرآن پڑھ رہا ہے، کتنا پڑھے گا، اکتا جائے گا۔ اس لیے کیا کرنا چاہیے، اپنے دن بھر کو عبادتوں سے پیک کرنا چاہیے، تھوڑا یہ، تھوڑا یہ، تھوڑا یہ، اتنا پیک کرنا چاہیے کہ اس میں گناہ کے گھسنے کا موقع ہی نہ ملے، ایسا پیک کر دے پورے دن کو۔ آپ دیکھیے حدیث میں اللہ کے نبی نے ایک بار پوچھا، نبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ایک بار صحابہ سے پوچھا، من اصبح منکم الیوم صائما، آپ نے صحابہ سے پوچھا آج کون صبح کیا روزے کی حالت میں، آج صبح روزہ کون ہے، صبح روزہ کس نے صبح کیا روزے کی حالت میں۔ سارے صحابہ میں حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے رضی اللہ عنہ، کہا انا، میں آج روزے سے ہوں، نفل روزہ ہے میں۔ پھر آپ نے پوچھا من اصبح منکم الیوم، تمہیں سے کون ہے جو آج صبح کیا ہے کسی کی جنازے کی نماز میں شریک ہوا ہے، جنازے کے پیچھے چلا ہے، جنازے میں شریک ہوا ہے، کون ہے؟ پھر کھڑے ہوئے حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے، انا، میں آج جنازہ کسی کا پڑھا ہوں، گیا ہوں، شریک ہوا ہوں اس میں۔ پھر آپ نے پوچھا آج کون ہے جس نے کسی مریض کی عیادت کیا ہے، حضرت ابو بکر پھر کھڑے ہوئے، انا، میں۔ آپ نے پوچھا آج کس نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا ہے، حضرت ابو بکر نے کہا میں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ ایک دن میں جس کے اندر، جس کے پاس اتنی نیکیاں، یہ چار نیکیاں جمع ہو جائیں، اس کو جنت میں اللہ تعالیٰ ضرور ڈالے گا۔ آپ بتائیے کہ، تو الگ الگ نیکیاں، یہ بھی کیا، وہ بھی کیا، وہ بھی کیا، ایسے ہم کو دن بھر میں نیکیوں کو بانٹ دینا چاہیے، یہ بھی کر رہے ہیں، یہ بھی کر رہے ہیں، تاکہ تھوڑا تھوڑا سب کر لینے سے کیا ہوتا ہے، آدمی سب نیکیوں کا ثواب پا جاتا ہے۔ اب ہم صرف نماز ہی پڑھیں بس، تو صرف نماز ہی ہے، اس کے علاوہ کبھی ہم نے سنا کوئی مریض ہے، جا کے ہم نے عیادت کر لیا، کبھی ہم نے کوئی مسکین کو دے بھی دیا، ہاں نفلی روزہ بھی رکھ لیا کبھی۔ تو آدمی نیکیاں بانٹے، اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے اللہ تعالیٰ اور آسانی پیدا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے دین پہ جمنے کی توفیق دے، اور عبادت پر جمنے کے لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنی آخری موت، اپنی آخری سانس تک اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم دین پر جمے رہیں، نماز کا پابند بنائے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔